ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو پاکستان سپر لیگ پی ایس ایل 5G ایلیمینر میچ میں لاہور قلندر پشاور زلمی کے 5 وکیٹن تاں شکست دئی چھڈی ہے نیشنل سٹیڈیم کراچی میں کھیڈل میچ میں لاہور قلندر پشاور زلمی طرفاں کھٹن جے لائے ڈنل 177 رنسن جو ہدف 19 اوورن میں حاصل کرے ورتو ہے قلندر طرفاں محمد حفیظ نہ وسان جڑی 47 رنسن جی اننگ کھیڈے پشاور زلمی طرفاں ثاقب محمود 3 راندیگرن کے آؤٹ کیو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com